أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है हमारा सूरह मरियम चल रही है, उसकी आयत नंबर 33 है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं इसके अंदर कि चूंकि बात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की चल रही थी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब वो गवाही दी अपनी वालिदा के बारे में, उनकी सलामती के बारे में, उनकी पाकीज़गी के बारे में, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने सबसे पहली बात ये कही कि अल्लाह ताला ने मुझे मेरी वालिदा के लिए, चूँकि वो उनकी सिर्फ़ वालिदा ही थी, तो अल्लाह ताला ने मुझे मेरी वालिदा के लिए खिदमतगुज़ार बनाया है। बड़ी अहम बात है कि अल्लाह ताला ने उन्होंने कहा कि वबर्रुम बिवालिदती, कि मैं अपनी वालिदा के लिए खिदमतगुज़ार बनाया अल्लाह ताला ने मुझे, वलम यजअलनी जब्बारन शक़िय्यन, और मुझे सरकश और बदबख्त नहीं बनाया मेरे रब ने। सबसे अहम बात हमें ये भी सोचनी चाहिए कि हम औलाद के लिए जब दुआ करते हैं तो औलाद के लिए ये भी दुआ लाज़मी करनी चाहिए कि जब हमारे बतन में बच्चा हो कि अल्लाह ताला हमारी औलाद को हमारा ताबेदार ही रखे। उसके बाद अल्लाह ताला मज़ीद इरशाद फरमाते हैं कि और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मज़ीद क्या फरमाया कि वस्सलामु अलैया यौमा वुलिदतु व यौमा अमूतु व यौमा उबअसु हय्या। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फिर मज़ीद इरशाद फरमाते हैं कि और मुझ पर मेरी पैदाइश के दिन और मेरी मौत के दिन और जिस दिन के मैं दोबारा जिंदा खड़ा किया जाऊंगा, सलाम ही सलाम है, यानी सलामती है। अल्लाह ताला ने अब ये तीन औकात अल्लाह ताला ने क्यों बयान फरमाए, क्योंकि जब जब बच्चा विलादत करता है, जब बच्चा पैदा होता है, तो सबसे कठिन और सबसे मुश्किल तरीन वक्त वो होता है जब बच्चा माँ के बतन से बाहर निकलता है। उसके मौत के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं, और वो एक प्रोसेस, उस प्रोसेस को बच्चा नहीं समझता, उसको वो नहीं मालूम, ना उसको वो याद है प्रोसेस, ना उसको उस तकलीफ का एहसास है, ना मालूम है। लेकिन चूंकि तकलीफ उस बच्चे पर गुजरती है और वो तकलीफ का वो बच्चा उस तकलीफ में होता है, अब वो तकलीफ अल्लाह ताला ने उसके जहन से निकाल दी। अब वो तकलीफ कितनी ज्यादा है हम नहीं जानते। इस बात से मुमकिन है कि वो तकलीफ कई गुना ज्यादा हो, जो अल्लाह ताला इंसान के वहम गुमान में ही नहीं रखता, इंसान को याद ही नहीं रहती। जो पैदाइश का एक अमल है, माँ को तो तकलीफ होती ही है, लेकिन एक बच्चा जब बाहर निकलता है, अपनी माँ के बतन से बाहर निकलता है, तो उसको सफोकेशन होना और उसको बाहर निकलने के लिए अपने आप को जोर लगाना, पुश करना, खुद को बाहर निकालना, अल्लाह ताला ने इंसान के जहन में से ये सारी बातें इसलिए भी मुमकिन है निकाल दी होती हैं, ताकि इंसान उस खौफ और उस तकलीफ को याद रखकर वो इंसान सारी जिंदगी एक डिप्रेशन में उस तकलीफ में ना गुजारे कि वो पैदाइश का वक्त किस कदर तकलीफ दे था। और उस तकलीफ के फौरन बाद ही अल्लाह ताला ने अगली बात जो अल्लाह ताला ने फरमाई, पैदाइश के फौरन बाद ही वयौम अमूतु, अल्लाह ताला ने अगली बात फरमाई, मौत का जिक्र फरमाया। अब इससे हमें अंदाजा ये लगाना जरूर चाहिए कि इसका मतलब है कि दोनों की तकालीफ बराबर बराबर हो सकती हैं, क्योंकि मौत के बाद भी इंसान एक ऐसी आगोश में चला जाता है कि जिसको इंसान बयान नहीं कर पा सकता किसी को। मौत के बाद इंसान अपनी तकलीफ को अपने अजीज और अकारीब, अपने बहन भाइयों, अपने माँ बाप को नहीं बता सकता। तो अल्लाह ताला का सिलसिला, अल्लाह ताला का ये निज़ाम किस कदर बेहतरीन निज़ाम है कि जब इंसान पैदा होता है तो पैदा होने की तकलीफ को इंसान नहीं बता सकता, जिस तरह बच्चा अपने माँ को या अपने बाप को या बड़े होकर उसको याद नहीं रहता। और ये अगर अल्लाह ताला ये चाहे तो अल्लाह ताला वो इंसान के जहन में डाल सकता है, जिस तरह से माँ की गोद के अंदर ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की ने जो उनको मोज़ा अता किया और उस मोज़े के तहत उन्होंने बोलना शुरू कर दिया, तो अल्लाह ताला के लिए कतन ये भी मुश्किल नहीं कि वो बच्चा अपनी अपनी वो सारी की सारी तकलीफ को बयान करे। तो लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान को यानी कि पैदा पैदा होने के साथ ही एक उस डिप्रेशन में नहीं डाल दिया कि वो अपनी सारी चीजों को बार बार याद करता रहे, उसी साइकिल में गुजरता रहे, परेशानी में वो मुब्तला रहे, बल्कि बचपन खुशगवार गुजारे। और बचपन को खुशगवार गुजारने के साथ साथ वो सेहत भी उसको उसको मिले, क्योंकि बचपन में ही इंसान का दिमाग उसका ग्रोथ करता है। तो ये अल्लाह ताला के कितने बड़े बड़े मौजज़ात हैं। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला की सलामती है मुझे पर उस दिन पर जबकि मैं पैदा किया गया, और जबकि मुझे मौत आएगी, और जब मैं यौम क़यामत वाले दिन रोज़ दोबारा उठाया जाऊंगा। यहाँ से जब इन तीनों चीज़ों का जिक्र किया गया है तो यहाँ पर हमें इनका एक इंटरकनेक्शन समझना चाहिए कि इसका मतलब है कि ये तीनों चीज़ें बहुत ही सख्त हैं।
کیونکہ روز قیامت جب انسان کو دوبارہ اٹھایا جائے گا تو ہم سارے کے سارے اس کی سختیوں کو بخوبی جانتے ہیں، ہم سب کے سب اس کی سختیوں سے بخوبی واقف ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم ان تینوں چیزوں کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کر سکتے، اور ممکن ہے کہ آپ نے اس آیت کو پڑھنے سے پہلے اس چیز کی طرف غور کیا ہی نہ ہو کہ بچے کی پیدائش کے وقت میں شاید اس کو بھی کچھ ایسا محسوس ہوتا ہو۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچے ولادت کے دوران ہی بہت سے بچے سفوکیشن کی وجہ سے مر جاتے ہیں، اور وہ ان کو وہ ٹائم پر نہیں نکل پاتے، آپریٹ نہیں ہو پاتا، تو سفوکیشن کی وجہ سے ماں کے پیٹ کے اندر ہی مر جاتے ہیں۔ تو کیا ان کو وہ تکلیف نہیں ہوتی؟ ڈیفینیٹلی کوئی تکلیف ہوتی ہے جس کے سبب وہ فوت ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ان تینوں اوقات میں اللہ تعالیٰ نے مجھ پر سلامتی کی، یعنی کہ مجھے سلامت رکھا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ان اوقات میں مجھے اللہ تعالیٰ ضرور آسانی فرمائے گا۔ اللہ پھر مزید ارشاد ہوتا ہے اگلی آیت کے اندر کہ ذالک عیسی ابن مریم، کہ یہ ہے صحیح واقعہ عیسیٰ ابن مریم کا، کہ یہی وہ حق بات ہے جس میں لوگ شک و شبہ میں مبتلا ہیں۔ قول الحق الذی فیہ یمترون، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہی وہ سارا کا سارا معاملہ ہے کہ جس طرح سے ہم نے عیسیٰ ابن مریم کی ولادت ہوئی، یہی وہ سارا معاملہ ہے، لیکن یہ لوگ اس بات کو جھٹلاتے ہیں، شک میں پڑے ہوئے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کس طرح سے ہوئی۔ ما کان اللہ، اگر تو ایسا ہوتا، نعوذ باللہ، جس طرح سے وہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، اگر ایسا ہوتا تو اللہ تعالیٰ ان کو اسی پروسیس کے تھرو، جس طرح سے ایک عام انسان کی پیدائش ہوتی ہے، جس طرح آپ کی اور میری پیدائش ہوتی ہے، اس طرح سے اللہ تعالیٰ ان کو اسی پروسیس سے ان کی پیدائش نہ کرتا۔ ہاں، باپ کے بغیر ان کی پیدائش ہوئی، لیکن پروسیس وہی تھا، وہ طریقہ وہی تھا، وہی 9 ماہ کا وقت گزرا، اور پھر اسی 9 ماہ میں اپنی ماں کے پیٹ میں رہے، اور بالکل اسی طرح سے ان کی ماں کو تکلیف ہوئی جس طرح سے ایک عام ماں کو ہوتی ہے، اور یہی سارے کے سارے معاملات انہیں درپیش آئے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ سارا کچھ بیان کرنے کا مقصد یہاں پر یہی ہے کہ اگر جس طرح تم اس کو مجھ سے منسوب کرتے ہو، تو اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر ان کی ولادت کا ساری چیزوں کو بیان کر دیا۔ یہ وہ حق اور سچ کی بات ہے جس کے بارے میں تم شک میں مبتلا ہو، اور یہی حق اور سچ ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر مزید ارشاد فرماتے ہیں ما کان للہ ان یتخذ من ولد سبحانہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اب مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ میں وہ ذات ہوں، کہ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس کے لائق نہیں کہ وہ اولاد بنائے۔ کیوں؟ کیونکہ اولاد کی ضرورت مجھے اور آپ جیسے انسانوں کو ہے جو کہ کمزور ہیں۔ ہم وہ ہیں جن کو ہمیں اولاد کی ضرورت کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ وہ ہماری تابعداری کرتی ہے، وہ ہمارے نام کو چلاتی ہے، اور وہ اولاد ہمارا سہارا بنتی ہے۔ جب ہماری ہڈیاں بوڑھی ہو جائیں تو ہمیں یہ ایک امید اچھی ہوتی ہے، یہ ایک گمان ہوتا ہے کہ وہ ہماری تنہائی کے اندر ہمارا ساتھ دے گی، اور ہمیں اگر ہماری ہڈیاں لاغر ہو گئیں، بوڑھی ہو گئیں، تو شاید وہ ہماری خدمت کرے۔ تو ہمیں اس لیے اولاد کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ طاقت اور اللہ تعالیٰ قدرت میں سب سے عالی شان ہے، اس کو کسی اولاد کی، کسی سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی لیے فرماتے ہیں کہ اللہ کے لائق ہی نہیں کہ وہ اولاد اس کو بنائے، اللہ کے مد مقابل نہیں کہ وہ اولاد بنائے۔ اس کو کیا ضرورت ہے اولاد کی؟ یہ ساری کی ساری کائنات، یہ ساری کا یہ ساری زمین اور آسمان، اور یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی زیر فرمان ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کو اولاد کی کیا ضرورت آئی؟ اور اگر اللہ تعالیٰ کو اولاد بنانی ہی تھی، جس طرح سے یہ جھوٹ کھڑتے ہیں اور جس طرح کی یہ باتیں کرتے ہیں، تو کیا اللہ تعالیٰ کو انسان ہی اولاد بنانا تھا؟ تو انسان کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ انسان کس قسم کے بہتان اللہ تعالیٰ کے ساتھ کھڑتا ہے۔ اگر اس چیز کو ان ڈیپتھ سمجھا جائے تو ان لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کتنا بڑا بہتان لگاتے ہیں، کہ 3 خدا، ایک اللہ تعالیٰ، حضرت مریم، اور پھر حضرت عیسیٰ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شرک سے محفوظ رکھے۔ مزید اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاک ہے ان تمام کی تمام باتوں سے۔ اللہ تعالیٰ نے پاکیزگی کا ذکر کیوں کیا؟ ہم سب جانتے ہیں کہ اولاد کا پروسیس کیا ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ اولاد جو ہے وہ کس طرح سے آتی ہے دنیا میں۔ تو کیا اتنا بڑا بہتان یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اتنا بڑا بہتان گھڑتے ہیں؟ کیا ان کو کوئی بات سمجھ نہیں آتی؟ کیا ان لوگوں کو یہ بات سجائی نہیں دیتی کہ وہ رب کائنات کے ساتھ کتنی بڑی باتوں کو منسوب کرتے ہیں؟
और फिर इतनी बड़ी बातों को मंसूब करने के साथ साथ क्या हम लोगों को ये बात समझ नहीं आती कि हम वो लोग जो ये कहते हैं कि हम अपने बच्चों की बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, या हम उन ईसाइयों के मुताबिक हम ब्राइडल शावर्स करते हैं, या हम कोई भी एक ऐसा अमल करते हैं वो जो ईसाई करते हैं, तो क्या हमें ये सोच और समझ नहीं लेना चाहिए कि हम उन्हीं लोगों की इत्बा कर रहे हैं, उन्हीं लोगों की पैरवी कर रहे हैं जो अल्लाह ताला के साथ इतना बड़ा बहतान बांध रहे हैं। तो फिर जो इंसान जो जैसा करेगा, रोज क़यामत अल्लाह ताला उसको उसी के मद्दे मुकाबिल लाकर खड़ा कर देगा। बहुत से लोगों से ये बात सुनने को मिलती है, वो कहते हैं कि हमने बर्थडे सेलिब्रेट नहीं की है, हमने क्या किया, सिर्फ केक को काटा है। हमने बर्थडे सेलिब्रेट नहीं की, हमने सिर्फ अपने बच्चों की खुशी के लिए सिर्फ केक को काटा है। तो केक को काट लेना क्या वो जरूरी था? क्या केक को काट लेना, आपकी औलाद की खुशी, आपकी औलाद को दिल रखना, अल्लाह ताला अल्लाह ताला को नाराज करने से ज्यादा जरूरी था? कि अल्लाह ताला को नाराज करना हमें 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 जरूरी है, हम नाराज कर सकते हैं क्योंकि उसकी नाराजगी हमें नजर नहीं आती। अदरवाइज हम दुनिया के हर हर रिश्ते को नाराज करने से डरते हैं। हम अपनी औलाद को भी नाराज करने से डरते हैं, अपने शौहर को नाराज करने से डरते हैं, लेकिन वो जिसके हाथ में सारी ताकतें हैं, उसको नाराज करने के लिए, उसको नाराज करने से कतई नहीं घबराते। तो हमें चाहिए कि हम इन सारी बातों को मद्देनजर रखते हुए अपनी जिंदगी को गुजारें। जो जिंदगी में कोताहियां गलतियां हो गई, उन सब से अल्लाह ताला से मग़फ़िरत मांगे। हम शादियों की एनिवर्सरीज भी मनाते हैं, सेलिब्रेट भी करते हैं। सेलिब्रेट ना भी करें अगर, तो कम से कम हम एक दूसरे को विश ही कर देते हैं, आज हमारी हैप्पी एनिवर्सरी कहते हैं। बच्चों को अगर हम बर्थडे सेलिब्रेट नहीं भी करते तो उनको विश कर देते हैं। आप जिस तरह से मर्जी करें, गुनाह चाहे छोटा हो या बड़ा हो, गुनाह गुनाह है। शिर्क चाहे छोटी हो या बड़ी हो, शिर्क शिर्क है। तो हम अपने आप को कभी भी इस बातों से आजाद नहीं कर सकते। बहुत बहुत दीन के सीखने वाले, सिखाने वाले, उसके बावजूद, और फिर उसके बाद अब जो ट्रेंड हम में चल पड़ा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्थडे सेलिब्रेट की जाती हैं 12 रबी अव्वल को, और उनके लिए केक काटा जाता है। नाउजुबिल्लाह, हम लोगों ने इतनी बड़ी, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ये जो बर्थडे होती है, क्रिसमस जो होता है, उसमें वो क्रिसमस वाले दिन उनका हर हर क्रिश्चियन केक को काटता है, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की यौम पैदाइश है वो कहते हैं अल्लाह ताला का बेटा नाउजुबिल्लाह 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 आज के दिन दुनिया में आए और आज उनकी पैदाइश हुई। तो वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए केक को काटते हैं, और हमने भी सेम वही मामला किया कि हमने भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्थडे सेलिब्रेट करना शुरू कर दी। हम उनसे भी बढ़ गए, उन्होंने तो शायद कम ही की, हम उनसे भी बढ़ गए कि हम केक बनाते हैं और उस पर रोजा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजा मुबारक को बनाकर फिर उसको तलवार से काटते हैं। नाउज़ बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। और फिर उस सारे के सारे को, केक को हम सारे खा तनावल करते हैं और झपट पड़ते हैं। वो रोजा रसूल जिसको जिसको हमें जिसके लिए इतनी सख्ती से हुक्म है कि उसके सामने अपनी आवाजों को बुलंद ना करो। तो यहाँ पर हमारी दीन और ईमान कहाँ चले जाते हैं? और अगर ये कहा जाए कि ईमान वाले ही इस हमारे दीन की ज्यादा बेहुरमती करते हैं बनिस्बत ईसाइयों, यहूदियों और काफिरों के, तो ये कतन गलत ना होगा। क्यों? क्योंकि हम सबको अपनी अपनी दुकानें चमकानी हैं। अल्लाह ताला ने वाज़े अल्फाज में फरमा दिया कि जिस शक में ये मुब्तला थे, ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश दर हकीकत ये थी। और अल्लाह ताला उन सारी बातों से पाक है जो तुम अल्लाह से मंसूब करते हो। इज़ा क़ज़ा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून। जब वो किसी फैसले को करने का इरादा करता है, जब भी वो कोई काम करने का इरादा रखता है रब कायनात, तो वो सिर्फ इतना ही उसके लिए कह देना ही काफी है, कुन फ़यकून, तो हो जाता है। तो अल्लाह ताला के लिए कतन कतन हरगिज हरगिज मुश्किल नहीं, कि कोई भी काम करना उसके लिए कतन मुश्किल नहीं। व इन्नल्लाह रब्बी, और फिर क्या फरमाया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने, और बेशक अल्लाह मेरा भी रब है, और रब्बुकुम, और वो तुम्हारा भी रब है। ऐसा नहीं कि मैं तुम्हें किसी और रब की तरफ बुला रहा हूँ, बल्कि वही तुम्हारा भी रब है और मेरा भी वही रब है। फ़अबुदूहु, बस उसी की इबादत करो। हादा सिरातुम मुस्तकीम, यही सीधा रास्ता है।
فاختلف الاحزاب من بینہم. اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ فاختلف الاحزاب من بینہم فویل للذین کفروا من مشہد یوم عظیم. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ پھر یہ فرقے آپس میں اختلاف کرنے لگے، بس کافروں کے لیے ویل ہے، ہلاکت ہے ایک بڑے سخت دن کی حاضری سے. یعنی کہ وہ جو سخت دن ہے، یہاں الاحزاب سے مراد اہل کتاب کے فرقے اور خود عیسائیوں کے فرقے ہیں، جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں باہم اختلاف کیا. یہود نے کہا کہ وہ جادوگر ہیں اور یعنی یوسف نجار کے بیٹے ہیں. نصارہ کی نستوریہ فرقے نے کہا کہ وہ ابن اللہ ہیں. اور ملکیہ یا سلطانیہ جو کیتھولک فرقے سے تعلق رکھتے ہیں، وہ کیتھولک والے کہتے ہیں کہ ثالث ثلاثہ، کہ تین خداؤں میں سے تیسرے ہیں. یعنی انہوں نے کہا کہ ایک خدا اللہ، دوسرا خدا حضرت مریم نعوذ باللہ، تیسرا خدا حضرت عیسیٰ علیہ السلام. یہ ان کے اندر فرقے ہیں. عیسائیت کے اندر ایک پروٹیسٹنٹ فرقہ ہے جو یہ کہتے ہیں کہ وہ صرف اتنا کہتے ہیں کہ ابن اللہ ہیں. اور اس کے بعد کیتھولک جو ہیں وہ فرقہ کہتے ہیں کہ تین خدا ہیں، ان میں سے ایک جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے. تین خداؤں میں سے تیسرے یہ ہیں. اور تیسرا فرقہ جو ہے آرتھوڈکس جو ہے، فرقہ یعقوبیہ ان کو کہا جاتا ہے، انہوں نے کہا کہ وہ اللہ ہیں. بس یہودیوں نے انہوں نے بھی ان کو اللہ کے مد مقابل کھڑا کر دیا، انہوں نے تو ان کو کہہ ہی دیا کہ اللہ ہیں. تو کرسچینٹی کے اندر یہ تین فرقے سب سے بڑے چل رہے ہیں، اور اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ جو فالو مذہب ہو رہا ہے وہ کرسچینٹی ہی ہے. یہ ہم مسلمانوں کی کمزوری ہے کہ ہم مسلمان اس چیز پر اٹکے ہوئے ہیں کہ رفع یدین کرنا ہے نہیں کرنا. ہم مسلمان اس چیز پہ اٹکے ہوئے ہیں کہ عید میلاد النبی منانا ہے یا نہیں منانا. ہم مسلمان اس چیز پہ اٹکے ہوئے ہیں کہ ہم نے چڑھاوے چڑھانے ہیں یا نہیں چڑھانے، جہلم کرنا ہے یا نہیں کرنا. ہماری نظر کی وسعت ان بعض چیزوں کی طرف نہیں جا رہی. ہماری نظر ان غیر مسلموں کی طرف نہیں جا رہی جن کو اسلام کی دعوت دینا ہم سب پر فرض ہے. ہم اپنے آپ کو ہی نہیں سدھار پا رہے تو ہم ان کو کیسے اسلام کی دعوت دیں گے؟ ہم کو خود انڈیویجلی اسلام کا علم نہیں. اگر آپ دیکھیں تو ہم مسلمانوں کے گھروں میں اگر دیکھیں تو اگر میں یہ کہوں کہ بامشکل کوئی 15 سے 20% گھرانے ایسے ہوں گے جن کی اولاد کو بھی دین کے صحیح علم ہوگا، تو یہ قطعاً غلط نہیں ہوگا. ہم لوگوں کی دین سے اتنی دوری ہے. اگر ماں باپ دین کی طرف آ ہی جائیں تو اولاد دین کی طرف نہیں ہوتی. اگر اولاد دین کی طرف ہو تو ماں باپ اپنے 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 پرانی باتوں پر اٹکے ہوئے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ان احزاب یعنی ان احزاب ان گروہوں کو کہا جو اختلاف میں پڑ گئے عیسائیت میں. اور پھر انہوں نے یہ بھی فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مزید یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جن لوگوں نے کفر کیا، اللہ تعالیٰ ان کے لیے کہا کہ ان لوگوں کے لیے ہلاکت ہے. اس دن جب سارے کے سارے لوگ کھڑے ہوں گے، اور وہ ایک بہت بڑا دن ہے. بڑا دن اس کو کیوں کہا گیا؟ کیونکہ وہ دن ایک تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ دن سخت ترین دن ہوگا. اور وہ ہمارے دنوں کے برابر کا دن نہیں ہوگا، بلکہ اللہ تعالیٰ کا ایک دن ہماری دنیا کے 1000 سالوں کے برابر ہے. ایک تو دن بھی سختی والا، اور اس کے بعد اس دن کی وسعت بھی بہت لمبی. اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کہا کہ وہ بہت بڑے دن ہلاکت میں ہوں گے. اسمع بهم وابصر یوم یأتوننا لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین. اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں، کیا خوب دیکھنے سننے والے ہوں گے اس دن جبکہ ہمارے سامنے حاضر ہوں گے. ہر کسی کا ذہن، دماغ، کان، آنکھیں، سارے کے سارے بہت بہترین ہوں گے. کہ جو دنیا میں آپ کے اور میرے سامنے قرآن پڑھا جا رہا ہے، ہم پڑھ رہے ہیں، ہم ہر روز جو لوگ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، روزانہ پڑھتے ہیں، ہاں اس کی اہمیت سے، اس کی مرتبے سے، اس کی عظمت سے ہم انکار نہیں کر رہے. لیکن پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، الفاظ کو دیکھ رہے ہیں، لیکن ذہنوں میں اور دلوں میں کچھ اتر نہیں رہا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دنیا میں تو یہ سارے کے سارے اندھے، گونگے اور بہرے بنے ہوئے تھے، اور روز قیامت ان کی آنکھیں بھی بہترین ہو جائیں گی اور ان کی کان بھی بہترین سننے لگیں گے. کیوں؟ اس لیے کیونکہ
دنیا میں تو بہرے اندھے گونگے بن کے پھرتے تھے، لیکن اب جب اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھیں گے تو ان کی آنکھیں بھی چندھا جائیں گی، دیکھ لیں گی کہ آج یہ وہ عذاب کا دن آج ان کے اوپر مسلط کر دیا گیا ہے۔ آج وہ سب کچھ جو سنا کرتے تھے قرآن کے اندر، اور ہم نے سن کر ہم نے اس کو کوئی توجہ نہ دی، آج ہم اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیا تو آج تو آنکھیں پلک جھپکانا بھی بھول جائیں گی۔ جھپکانا کیا بھول جائیں گی، اللہ تعالیٰ تو ان کو زبان دے دے گا، سب بول اٹھیں گے۔ یوم یأتوننا لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین۔ اللہ تعالیٰ مزید کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ کیا خوب دیکھتے ہیں سننے والے ہوں گے اس دن جبکہ سارے کے سارے ہمارے سامنے حاضر ہوں گے، لیکن آج تو یہ ظالم لوگ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں۔ آج دنیا میں تو ظلم کرتے رہے، آج کے دن یہ سارے کے سارے ظالم لوگ ایسی گمراہی میں ہیں کہ آج ان کو کوئی راہ دکھائی نہیں دے گی۔ دنیا میں تو یہ دین سے دور تھے، آج ان کے سامنے کوئی سیدھی کوئی ان کو فلاح کا رستہ نہیں ملے گا۔ آج یہ اپنی راستہ بھٹک جائیں گے، اور بھٹک کر وہ جس رستے پر داخل ہوں گے وہ جہنم کا ہوگا۔ وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذَا قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ۔ اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں، ان کو مزید الیبوریٹ کر رہے ہیں ان کی باتوں کو، تو انہیں اس رنج اور افسوس کے دن کا ڈر سنا دے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہی ہیں، اے نبی ان کو اس حسرت والے دن کا ڈر سنا دے، اذ قضی الامر، جبکہ تمام کا تمام کام انجام کو پہنچا دیا جائے گا۔ ہر چیز، ہر انسان، ہر چرند پرند، ہر چیز کو اللہ تعالیٰ اس کے انجام تک پہنچا دے گا۔ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اور یہ لوگ غفلت اور بے ایمانی میں ہی رہ جائیں گے۔ آج سارے کے سارے صحیفے لپیٹ دیے جائیں گے، اور جنتی جنت میں اور جہنمی جہنم میں ڈال دیے جائیں گے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بعد موت کو ایک مینڈھے کی شکل میں لائے گا اور ان کے سامنے لایا جائے گا، اور جنت اور دوزخ کے درمیان کھڑا کر دیا جائے گا۔ جنتیوں اور دوزخیوں دونوں سے پوچھا جائے گا، اسے پہچانتے ہو یہ کیا ہے؟ وہ کہیں گے ہاں یہ موت ہے۔ پھر ان کے سامنے اسے ذبح کر دیا جائے گا اور اعلان کر دیا جائے گا، اے اہل جنت تمہارے لیے جنت کی زندگی ہمیشہ کے لیے ہے، اب موت نہیں آئے گی۔ دوزخیوں سے کہا جائے گا، اے دوزخیوں تمہارے لیے دوزخ کا عذاب دائمی ہے، اب تمہیں بھی موت نہیں آئے گی۔ جو جہاں پر ہے وہ وہیں پر ہوگا، اور جنہوں نے نیکیاں نہیں کی، نیکیاں نہیں کمائیں، وہ حسرتوں میں ہوں گے، اور وہ ان حسرتوں میں رو رہے ہوں گے کہ کاش کہ ہم سن لیتے۔ اِنَّا نَحْنُ نَرِثُ الْأَرْضَ وَمَنْ عَلَيْهَا وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، خود زمین کے اور تمام زمین والوں کے وارث ہم ہی ہوں گے، ہم ہی ہوں گے وارث۔ انا، پھر اللہ تعالیٰ نے تاکید پیدا کرنے کے بعد پھر مزید فرمایا، انا بے شک ہم، نحنو ہم ہی، نارث الارض، یعنی ہم ہی، اللہ نے مزید تاکید پیدا کی کہ میرے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا، ہم، اور پھر اللہ نے کہا ہم ہی ہوں گے وارث اس زمین کے، ومن علیہا، اور جو کچھ بھی اس کے اندر ہے اس سب کے وارث ہم ہی ہیں، اور ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے تم سب کو۔ پھر ہم کس چیز کا تکبر کیے ہوئے بیٹھے ہیں، اور پھر ہمیں کیوں نہیں خوف آتا، کیوں نہیں ڈر آتا کہ ہم کسی کی حق تلفی کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا خصوصی رحم فرمائے۔